अस्सलाम वालेकुम। सिरात मुस्तकीम चैनल में आप तमाम हजरात को मैं खुश आमदीद कहता हूँ। आज 6 अप्रैल 2019 है। मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ सऊदी अरब से मुतालिक ताज़ा तरीन ख़बरें। रोज़ाना की बुनियाद पर सऊदी अरब से मुतालिक ताज़ा तरीन ख़बरें और दीगर अहम तरीन मालूमात आप हजरात से मैं शेयर करता हूँ, जो कि गैर मुल्की अफराद के लिए बहुत ज़्यादा अहमियत रखती हैं, क्योंकि अक्सर गैर मुल्की अफराद लाइल्मी की वजह से काफ़ी मुश्किलात में देखे जाते हैं। लिहाजा प्लीज़ मेरा चैनल सिरात मुस्तकीम सब्सक्राइब कर लें। मेरी वीडियोस को लाइक लाजमी करेगा दोस्तों, ताकि वो बहुत सारे लोगों तक शेयर हो सकें, क्योंकि अगर वो इस तरह से दूसरे लोगों तक ये मालूमात जाएंगी तो इंशाअल्लाह बहुत सारे गैर मुल्की अफराद इससे फ़ायदा उठा सकेंगे। बिशा के इलाके से खबर आई है कि नेशनल कमेटी फॉर टोबैको कंट्रोल करने वाले इदारे ने जुमे के रोज़ एक ट्रक के ऊपर छापामार कार्रवाई की है, जिसके अंदर 18 टन के करीब तंबाकू पकड़ा गया है। ये एक बहुत बड़ी कार्रवाई है। इस तंबाकू की जो मालियत है वो तकरीबन 70 लाख रियाल के करीब बनती है, जिसे ममलिकत के मुख्तलिफ इलाकों में सप्लाई किया जाना था। दोस्तों, पिछले दिनों सऊदी हुकूमत ने वाज़िया तौर पर एलामिया जारी किया था कि ममलिकत में जो तंबाकू नोशी है इसको कंट्रोल किया जाएगा, क्योंकि बहुत सारे अफराद इसकी वजह से अपनी सेहत को नुकसान पहुंचा रहे हैं। खास तौर पर छोटे बच्चे इस तरह की चीज़ों में मुब्तला हो रहे हैं, जिसके बाद काफ़ी सख्त कवानीन यहाँ पर टबैको के बारे में बना लिए जा रहे हैं। जिस सिलसिले में ये तमाम जो कार्रवाई की गई है, इस सिलसिले में सऊदी हुकूमत को हम खराज तहसीन पेश करते हैं। और इस तमाम जो 18 टन के करीब ये टबैको था, इसे एक वसीम मैदान में जमा करके इसे जला डाला गया है। इस सिलसिले में सऊदी हुकूमत आने वाले दिनों में वाज़िया कवानीन सिगरेट नोशी के मुतालिक आ रहे हैं, क्योंकि पब्लिक प्लेसेस या दीगर जो भी सरकारी इदारे हैं और बड़े बड़े शॉपिंग सेंटर्स हैं, इनके अंदर सिगरेट नोशी पर मुकम्मल पाबंदी लगाई ऑलरेडी जा चुकी है। इस सिलसिले में जो भी अफराद यहाँ पर सिगरेट नोशी करते नजर आते हैं, उन्हें 300 रियाल से 1000 रियाल जुर्माना किया जा रहा है। दोस्तों, आज से तकरीबन 1 माह बाद इंशाल्लाह रमज़ानुल मुबारक की मुक़द्दस आतें शुरू हो जाएंगी। इस सिलसिले में सऊदी अरबियन मॉनिटरिंग अथॉरिटी ने वाज़िया तौर पर एलामिया जारी कर दिया है कि रमज़ान के दौरान तमाम बैंकों की क्या टाइमिंग होगी और ईद के दिनों में बैंक्स क्या टाइमिंग के साथ खुलेंगे, और इस सिलसिले में ईद उल ज़ुहा के दिनों में भी बैंकिंग की क्या टाइमिंग होगी, जिससे गैर मुल्की अफराद को ये तमाम मालूमात जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं, ताकि उन्होंने जो भी अपने मुल्कों में मनी ट्रांसफ़र करनी है वो इस सिलसिले में उन टाइमिंग की बेहतरी के लिहाज से वो कर सकें। याद रखिएगा कि रमज़ान के दौरान जो बैंक की टाइमिंग जो सऊदी अरबियन मॉनिटरिंग अथॉरिटी ने अभी जारी की है वो सुबह 10 बजे से शाम 4 बजे तक है, यानी कि 10 AM से 4 PM तक ये बैंक खुले रहेंगे। इसके अलावा 25 रमज़ान से छुट्टियां हो जाएंगी। लिहाजा वो तमाम अफराद जो कि अपनी फैमिलीज़ को पैसे भेजना चाहते हैं, वो याद रखें कि 25 रमज़ान के बाद बैंकों में तातीलात शुरू हो जाएंगी और छुट्टियों के बाद वो अपने मुल्कों में पैसे ट्रांसफ़र करना उनके लिए दुश्वार होगा। लिहाजा कोशिश करें कि लाजमी तौर पर इससे पहले अपनी फैमिलीज को पैसे अरसाल कर दें। इसी तरह से जो मजीद इतलात आई हैं कि ज़िलहज्जा यानी कि हज के दिनों में जो ईद आती है, बकरा ईद जिसे हम कहते हैं, उसमें 7 ज़िलहज से ये बैंक तकरीबन 8 अगस्त 2019 से ये बंद हो जाएंगे और उसके बाद 17 ज़िलहज के दौरान ये खुलेंगे, जो कि 18 अगस्त उम्मुल कुरा कैलेंडर के मुताबिक बताई गई हैं। लिहाजा वो तमाम गैर मुल्की अफराद जो कि इसी लिहाज से अपनी फैमिलीज को पैसे भेजना चाहें तो वो अभी से अपनी प्लानिंग करें, क्योंकि बैंक्स की टाइमिंग सुबह 10 बजे से शाम 4 बजे तक होगी और वो 25 रमज़ान से बंद रहेंगे और इस सिलसिले में वो 6 शवाल को यानी कि 9 जून को दोबारा खुलेंगे। दोस्तों, अमेरिकन खलाई इदारे नासा ने एक अहम तरीन खबर शेयर की है, जिसमें उन्होंने बताया है कि चांद पर अचानक एक बड़ा स्पॉट नजर आया, जिसकी वजह से तमाम साइंसी माहिरीन परेशान हो गए। इस सिलसिले में पिछले दिनों एक खबर भी आई थी कि एक एस्टेरॉयड यानी एक स्यारा जमीन की जानिब बड़ी तेजी से बढ़ रहा है, जिसके बारे में जैसी ये पिक्चर सामने आई तो साइंसदान बड़े परेशान हुए कि कहीं ये वही स्यारा चांद की हदूद में पहुंच चुका है और ये किसी वक्त भी चांद से या जमीन से टकरा सकता है। इस सिलसिले में साइंसी माहिरीन ने जब इसके बारे में तहकीकात की, क्योंकि इस जो पिक्चर के अंदर ये जो एक स्पॉट नजर आया था उसका दौरानिया आधे सेकंड के करीब था।
اس سلسلے میں جیسے ہی مزید اس کے بارے میں تحقیقات کی گئی تو پتہ یہ چلا کہ یہ کوئی سیارہ یا کوئی ایسٹرائڈ نہیں ہے، بلکہ یہ جو انٹرنیشنل اسپیس اسٹیشن ہے وہ بڑی تیزی سے اسی دورانی کے دوران چاند کے پاس سے گزرا جب وہ اس کی فوٹوگرافی کی جا رہی تھی۔ لہٰذا الحمدللہ کسی ابھی فی الوقت خطرے کی بات نہیں ہے، مگر پچھلے دنوں جو اطلاعات آئی تھیں کہ ایک تیز رفتاری کے ساتھ زمین کی جانب بڑھنے والا ایک سیارہ یعنی ایسٹرائڈ، ایک بڑا پتھر کسی دوسرے سیارے سے ٹوٹ کے زمین کی جانب گامزن ہے یعنی آ رہا ہے، اس بارے میں مزید کوئی اطلاعات جیسی آئیں گی فوری طور پر آپ سے شیئر کر دی جائیں گی۔ دوستو، سعودی وزارت حج عمرہ نے ایک اہم اعلامیہ جاری کر کے بتایا ہے کہ تقریباً 55 لاکھ کے قریب عمرہ ویزا جاری کیے جا چکے ہیں پچھلے 7 ماہ کے اندر، اور تقریباً 50 لاکھ عمرہ کرنے کے لیے افراد مملکت میں آ چکے ہیں۔ اس میں سب سے زیادہ جو افراد جس کنٹری سے آئے ہیں اس میں پاکستان ابھی بھی سب سے پہلے نمبر پر ہے، دوسرے نمبر پر انڈونیشیا ہے جس کے تقریباً 8 لاکھ کے قریب عمرہ زائرین مملکت میں آ چکے ہیں، تیسرے نمبر پر انڈیا ہے جس کے تقریباً 5 لاکھ کے قریب افراد مسلمان زائرین مملکت میں عمرہ کرنے کے لیے آئے ہیں، ایجپٹ اس کے بعد آتا ہے۔ اس طرح مختلف ممالک کے افراد مملکت میں عمرہ کرنے آ رہے ہیں۔ اس وقت سعودی حکومت کا جو ٹارگٹ تقریباً 1.5 کروڑ کے قریب عمرہ کرنے والے افراد کو یہ سہولیات فراہم کرنا ہے، لہذا آنے والے دنوں میں اس سلسلے میں بڑے وسیع پیمانے پر کام ہونے جا رہا ہے، اور اب خاص طور پر جو سعودی عرب میں مقیم غیر ملکی افراد ہیں انہیں ایک نئی ویزا سروس جاری کرنے کی بات پچھلے دنوں میں نے بھی آپ سے خبر شیئر کی تھی۔ اس بارے میں مزید تفصیلات یہ آئی ہیں کہ اس بارے میں جلد سے جلد اس رمضان کے بعد کارروائی شروع کر دی جائے گی۔ کوئی بھی غیر ملکی جو کہ مملکت میں موجود ہے، اپنے اقامہ رکھتا ہے، وہ اپنے قریبی رشتہ داروں کو سال میں 3 مرتبہ، جن کی تعداد تقریباً 3 سے 5 ہوا کرے گی، انہیں عمرے ویزے پر یہاں بلا سکتا ہے، جیسے وزٹ ویزے پہ وہ پہلے بلاتا تھا۔ اس سلسلے میں اس کا تمام ذمہ داری اس کی رہائش کی اور انہیں واپس بھیجنے کی اسی شخص کی ہوگی جو انہیں اسپانسر کرے گا۔ دمام کے علاقے سے خبر آئی ہے کہ سیکیورٹی اداروں نے کارروائی کرتے ہوئے 3 افراد کو گرفتار کیا ہے جو کہ بہت سارے افراد سے رقم چھیننے میں ملوث تھے۔ وہ اکثر بینکوں کے اے ٹی ایم کے پاس دکھائی دیتے تھے اور وہاں پر ایسے افراد جو کہ اے ٹی ایم سے پیسے نکالتے تھے ان کا پیچھا کر کے کسی نہ کسی طریقے سے ان سے رقم چھین لیتے تھے۔ بہت ساری پولیس کو اس بارے میں شکایات موصول ہوئی تھیں، جس کے بعد پولیس نے باقاعدہ ٹیمیں تشکیل دے رکھی تھیں جنہوں نے بھرپور کارروائی کرنے کے بعد ان افراد کو رنگے ہاتھوں گرفتار کر لیا ہے اور ان کا کیس پبلک پروسیکیوشن کے حوالے کر دیا ہے۔ دوستو، محکمہ ٹریفک نے اعلامیہ جاری کر کے بتایا ہے کہ وہ تمام افراد جو کہ مملکت میں ڈرائیونگ کرتے ہیں وہ بہت احتیاطی تدابیر اختیار کریں، کیونکہ زیبرا کراسنگ کے اوپر گاڑی کھڑی کرنا بھی ریڈ سگنل کو توڑنے کے برابر ہی تصور کیا جائے گا۔ میں آپ کو مزید بتاتا چلوں کہ ریڈ سگنل کو توڑنے پر جرمانہ 3000 ریال سے 6000 ریال ہوتا ہے اور 24 گھنٹے کی جیل، اور اگر یہی ریڈ سگنل دوبارہ توڑا گیا تو 3 دن کی جیل اور 15 دن کے لیے لائسنس منسوخ بھی ہو جاتا ہے۔ لہذا بہت زیادہ احتیاطی تدابیر اختیار کریں اور کسی بھی صورت میں ریڈ سگنل پر جب آپ گاڑی لے کر جائیں تو زیبرا کراسنگ سے دور کھڑی کریں۔ دوستو، محکمہ موسمیات نے اعلامیہ جاری کر کے بتایا ہے کہ مملکت کے اکثر علاقوں میں بادل چھائے رہیں گے اور کہیں ہلکی اور کہیں تیز بارش کا امکان ہے۔ بارشوں کا ایک نیا سلسلہ اگلے 10 روز کے اندر مملکت میں داخل ہوگا، جس کے بعد مملکت کے بہت سارے علاقوں میں تیز بارشیں ہونے کی امید ہے۔ لہٰذا وہ تمام افراد جو کہ نشیبی علاقوں میں رہتے ہیں بہت زیادہ احتیاطی تدابیر اختیار کریں اور کسی صورت میں بھی ایسے علاقوں میں نہ جائیں جہاں پر پانی کے بہاؤ ہونے کی زیادہ امید ہو، کیونکہ اکثر لوگ ایسے علاقوں میں جا کر پھنس جاتے ہیں جس کے بعد بڑی مشکل سے دفاع مدنی ان کو ریسکیو کرتا ہے اور اکثر لوگ اپنی جان گنوا بیٹھتے ہیں۔ دوستو، آپ حضرات کی جانب سے بہت سارے سوالات مجھے موصول ہوئے ہیں جس کا میں ٹائم کے لحاظ سے آپ کو جواب بھی دے رہا ہوں۔ میں نے تقریباً 100 کے قریب جو سوالات دیکھے اس میں مجھے 25 سے 30% ایسے سوالات ملے جس میں آپ حضرات یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ مملکت میں آئے مگر آپ کے کفیل یا آپ کی کمپنی نے آپ کا اقامہ نہیں بنایا اور آپ مسلسل 1.5 سے 2 سال 3 سال سے یہاں مقیم ہیں مگر ابھی بھی اقامہ آپ کا نہیں بنا ہے۔
دوستو اس بارے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ آپ سے ایک بہت بڑی غلطی ہوئی ہے جس کا آپ کو اعتراف کرنا ہوگا۔ یاد رکھیے گا کہ مملکت کے قوانین میں یہ بات واضح طور پر ہے کہ کوئی کفیل یا کمپنی اگر آپ کا اقامہ نہیں بناتے ہیں تو 3 مہینے کے بعد آپ لازمی طور پر کسی دوسرے کفیل کے پاس ٹرانسفر لے سکتے ہیں، کیونکہ غیر ملکی افراد کو اس بارے میں کوئی معلومات ہی نہیں ہوتی ہیں کہ 3 مہینے ان کے کفیل کی ذمہ داری ہے، اور قانون کے مطابق اگر وہ ایسا نہیں کرتا تو وہ خود مجرم بن جاتا ہے، مگر کسی بھی غیر ملکی کو اس بارے میں کوئی علم معلومات نہیں ہوتی، جس کی وجہ سے وہ خود الٹا مشکلات میں پھنس جاتے ہیں۔ لہٰذا میں آپ حضرات سے ریکویسٹ کروں گا کہ اگر کسی بھی شخص کے ساتھ اس طرح کے معاملات ہیں تو فوری طور پر کوشش کریں کہ کوئی کفیل، کوئی اچھا کفیل یا کمپنی میں ملازمت کے طور پر جائیں، اور جو بھی ڈیوز آپ کے ہیں وہ تو آپ کو اب خود ادا کرنے ہوں گے، اور اپنا اقامہ بنا کر قانونی طور پر مملکت میں رہیں اور کام کریں۔ دوستو امید کرتا ہوں یہ جو معلومات میں نے آپ سے شیئر کی ہے، میری اس ویڈیو کو لائک آپ لازمی کرے گا، اپنے دوسرے دوستوں سے بھی شیئر کرے گا۔ السلام علیکم۔